بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد ولہ علی محمد مم. السلام علیکم ناظرین میں ہوں شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں سردار کوٹ دوستو دوستوں آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ کمزور جانور کو کیسے موٹا تازہ کیا جائے یہ دیکھیں جی آج ایک کیس ہے میرے پاس یہ نیو انٹری ہے میرے ایک دوست کا شوق تھا تو بدقسمتی سے وہ اپنے شوق کو پورا نہیں کر سکا اور اس نے اپنے جانور بیچ دیے اور یہ بھی بیچنے جا رہا تھا تو میں نے کہا کیوں نہ اس کے اوپر محنت کی جائے کیونکہ نسل میں اچھا ہے مگر یہ دیکھنے دکھاتا ہے مگر کمزور ہو گیا کافی خوراک کی وجہ سے اور کچھ یہ دیکھیں گے مکھی چینا نسل میں کافی اچھے پرنٹ میں کمزور ہو گیا کافی تو یہ دیکھیں اس کا میں نے شیڈیول تیار کیا ہے کہ کیسے اسے میں نے ٹریٹ کرنا ہے ابھی تیسرا دن ہے اس کا میرے پاس تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے جب بھی کوئی ایسا جانور آپ کے سامنے آئے تو آپ نے اسے موٹا تازہ کیسے کرنا ہے سب سے پہلے جی آپ نے اسے پہلے دس دن آپ نے اسے صرف چارہ دینا ہے خالی چارہ وہ بھی پیٹ بھر کے نہیں دینا کیونکہ جانور کو کافی ٹائم سے کھانا پیٹ بھر کے نہیں ملا ہوتا جس کی وجہ سے اس کے اندر جو گڈ بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ نہیں ہوتے اور جب آپ پیٹ بھر کے اسے دیتے ہیں تو اسے لوز موشن لگ جاتے ہیں اور پہلے سے وہ کمزور ہوتا ہے تو لوز موشن جو ہیں وہ وہ کافی خطرے کا باعث بنتے ہیں تو آپ نے زیادہ پیٹ بھر کے نہیں دینا آج تین دن ہو گئے تو سر. اب آپ نے کیا کرنا ہے جی جب آپ کے باڑے میں ایسے بکرے کو آئے ہوئے پانچ سب سے پہلے جب آپ نے بکرے کو لانا ہے تو آپ نے اس کے جو نیچے خور ہیں اس کے اندر چونا لگانا ہے جہاں سے وہ گزرے یہ دیکھیں ایڈریس ہے یہاں پہ میں نے چونا پھینکا ہوا ہے تاکہ جانور جب اندر آئیں یا باہر جائیں تو ان کے پیروں کے ساتھ چونا لگے بجا ہوا چونا یا دوسرا چونا چننے کا مقصد یہ ہے کہ جانور کے ساتھ کوئی جراثیم باڑے کے اندر نہیں آتا سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے اس کے بعد جب پانچ دن ہو جائیں تو آپ نے ایک انجیکشن لگانا ہے یہ ہے جی میرے پاس این یہ. یہ آپ نے دو سی سی لگا دینا ہے اگر زیادہ کمزور ہے تو آپ نے پہلے پہلی ڈوز جو ہے وہ ایک سی سی کی لگانی ہے اور اگر تھوڑا سا برداشت کرنے والا ہے تو آپ دو سی سی لگا دیں اس کے بعد دوسرا انجیکشن میں دکھاتا ہوں پہلے یہ دیکھیں جی یہ ہے این کیور ٹین اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس اینکیور ٹونٹی ہے وہ لگا دیں یا ٹائلوپین ہے وہ لگا دیں کوئی اچھا سا اینٹی بایوٹک لگانا ہے تاکہ اس کے اندر کوئی بھی جراثیم ہے یا کوئی بیکٹیریا جنم لے رہے ہیں یا کوئی وائرس وغیرہ جنم لے رہا ہے تو وہ اس سے ختم ہو جائے گا اس کے بعد جی دوسرا انجیکشن ہے اس کے بعد ہے جی یہ ایمی بائی کام انتہائی مؤثر انجیکشن ہے انتہائی فائدہ مند انجیکشن ہے ایسے جانوروں کے لیے طاقت کا بہترین ذریعہ یہ جی وٹامنس امینو ایسڈ یہ ایسی چیزیں ہیں اس میں کہ جانور بیٹھا ہوا جانور بھی اس سے کھڑا ہو جاتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جی دو سی سی یہ بھی لگا دینا ہے یہ کورس آپ نے تین دن کرنا ہے تین دن دونوں انجیکشن لگانے ہیں ایک سیڈ پہ ٹین ایک سیڈ پہ یہ ایم ای کام ٹھیک ہو گیا جی اس کے بعد جی جب اسے دس دن ہو جائیں تو آپ نے اسے ون ڈے پہ لگانا شروع کر دینا ون ڈے پہ کیسے لگانا ہے جی آپ کے پاس اگر آپ ورنہ نہیں دیتے تو آپ نے ایسے جانوروں کے لیے ضرور گندم کا ثابت گندم نہیں دینی کیونکہ جانور کمزور ہے اس کا سٹمک کمزور ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جی ایسے جانوروں کے لیے دلیا کروانا ہے چکی والے سے وہ دلیا دینا ہے پہلے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے تھوڑے سے پھر آہستہ آہستہ بڑھاتے جائیں تو دو سو گرام ڈھائی سو گرام پھر تین سو گرام پہ لے جائیں سٹارٹنگ میں آپ نے پچاس گرام سو گرام پھر ڈیٹھ سو گرام ایسے ایسے آپ نے بڑھاتے جانا ہے ٹھیک ہو گیا جی جب آپ کے جانور کو پندرہ دن ہو جائیں تو آپ نے اس کی ڈیورمنگ کر دینی ہے تاکہ ڈورمنگ سے جانور کے پیٹ میں جو بھی کیڑے ہیں یا جگر کے کیڑے ہیں وہ ختم ہو جائیں تو انشاءاللہ پندرہ سے بیس دن کے بعد آپ کے جانور میں فرق دیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ اور چارہ آپ نے خشک دینا ہے اگر آپ کے پاس خشک نہیں ہے تو توڑی وغیرہ ملا لیں اپنے چارے میں آج کل برسین آئی ہوئی ہے یا لوسن بھی آیا ہوا ہے تو آپ لوسن دیں سب سے اچھا ہے اگر لوسن اویلیبل نہیں ہے تو آپ برسین دیں برسین کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں جی میں نے اس میں توڑی ملائی ہوئی ہے یہ میں نے خشک کرنے کے لیے یہ میں خشک کر رہا ہوں ابھی ویسی دھوپ نہیں ہے تو یہ دہیں جی ابھی جانور شوق سے نہیں کھا رہا کیونکہ ابھی ویسے خوشک نہیں ہوا آپ اچھے طریقے سے خوشک کریں دھوپ لگے اسے یہ دیکھیں انشاء اللہ ایک مہینے کے اندر اندر آپ کے جانور میں چالیس سے پنتالیس فیصد فرق محسوس ہوگا یہ ابھی اس کا واڈ سکور تقریباً ڈیڑھ سے دو ہوگا یہ بالکل کمزور ہے انشاءاللہ ساتھ ساتھ میں اس کی اپڈیٹ دیتا رہوں گا تو یہی تھا ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی ملتے ہیں ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک دیجیے اجازت خدا حافظ